بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی اپنے غسل کی جگہ میں پیشاب نہ کرے، کیونکہ عموماً وسوسے اسی سے پیدا ہوتے ہیں. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب کر رہے تھے، چنانچہ اس نے آپ کو سلام کہا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سلام کا جواب نہیں دیا. حضرت مہاجر بن قنفس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کہا جبکہ آپ پیشاب کر رہے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب نہ دیا حتیٰ کہ وضو کرنے لگے، اور جب وضو مکمل کیا تو سلام کا جواب دیا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ کوئی شخص ہڈی یا لید سے صفائی کرے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تمہارے لیے باپ کی طرح ہوں، تمہیں تعلیم دیتا ہوں. جب تم میں سے کوئی قضاء حاجت کو جائے تو قبلے کی طرف منہ کرے نہ پیٹھ، اور نہ اپنے دائیں ہاتھ سے استنجا کرے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تین ڈھیلوں سے صفائی کرنے کا حکم دیتے تھے، اور لید اور ہڈی کے ساتھ صفائی سے منع فرماتے تھے.